حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اعلان توحید مفسرین کا بیان ہے کہ نمرود بن کنان بڑا جابر بادشاہ تھا سب سے پہلے اسی نے تاج شاہی اپنے سر پر رکھا اس سے پہلے کسی بادشاہ نے تاج نہیں پہنا تھا یہ لوگوں سے زبردستی اپنی پرستش کرواتا تھا کاہن اور نجومی اس کے دربار میں بکثرت اس کے مقرب تھے نمرود نے ایک رات یہ خواب دیکھا کہ ایک ستارہ نکلا اور اس کی روشنی میں چاند سورج وغیرہ سارے ستارے بے نور ہو کر رہ گئے کاہنوں اور نجومیوں نے اس خواب کی یہ تعبیر دی کہ ایک فرزند ایسا پیدا ہوگا جو تیری بادشاہی کے زوال کا باعث ہوگا یہ سن کر نمرود بے حد پریشان ہو گیا اور اس نے یہ حکم دے دیا کہ میرے شہر میں جو بچہ پیدا ہو وہ قتل کر دیا جائے چنانچہ ہزاروں بچے قتل کر دیے گئے مگر تقدیرات الہیہ کو کون ٹال سکتا ہے اسی دوران حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہو گئے اور بادشاہ کے خوف سے ان کی والدہ نے شہر سے دور پہاڑ کے ایک غار میں ان کو چھپا دیا اسی غار میں چھپ کر ان کی والدہ روزانہ دودھ پلا دیا کرتی تھیں بعض مفسرین کا قول ہے کہ سات برس کی عمر تک اور بعض نے تحریر یہ فرمایا کہ سترہ برس تک آپ اسی غار میں پرورش پاتے رہے اس زمانے میں عام طور پر لوگ ستاروں کی پوجا کیا کرتے تھے ایک رات آپ علیہ السلام نے زہرا یا مشتری ستارہ کو دیکھا تو قوم کو توحید کی دعوت دینے کے لیے آپ علیہ السلام نے نہایت ہی نفیس اور دل نشین انداز میں لوگوں کے سامنے اس طرح تقریر فرمائی کہ اے لوگو کیا یہ ستارہ میرا رب ہے پھر جب وہ ستارہ ڈوب گیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ڈوب جانے والوں سے میں محبت نہیں کرتا پھر اس کے بعد جب چمکتا چاند نکلا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا یہ میرا رب ہے پھر جب وہ بھی غروب ہو گیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میرا رب مجھے ہدایت نہ فرماتا تو میں بھی انہی گمراہوں میں سے ہوتا پھر جب چمکتے دمکتے سورج کو دیکھا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ارے یہ تو ان سب سے بڑا ہے کیا یہ میرا رب ہے پھر جب یہ بھی غروب ہو گیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میری قوم میں ان تمام چیزوں سے بیزار ہوں جن کو تم اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو اور میں نے اپنی ہستی کو اس ذات کی طرف متوجہ کر لیا ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا ہے بس میں صرف اسی ایک ذات کا عابد اور پجاری بن گیا ہوں میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں پھر ان کی قوم ان سے جھگڑا کرنے لگی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم لوگ مجھ سے اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہو اس خدا نے تو مجھے ہدایت دے دی ہے اور میں تمہارے جھوٹے معبودوں سے بالکل نہیں ڈرتا سن لو بغیر میرے رب کے حکم کے تم لوگ اور تمہارے دیوتا میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے میرا رب ہر چیز کو جانتا ہے کیا تم لوگ میری نصیحت کو نہیں مانو گے اس واقعہ کو مختصر مگر بہت جامعہ الفاظ میں قرآن مجید میں یوں بیان فرمایا گیا ہے ارشاد باری تالا ہے ترجمہ پھر جب ان پر رات کا اندھیرا ہوا ایک تارہ دیکھا فرمایا کہ تم لوگ اس کو میرا رب ٹھہراتے ہو پھر جب وہ ڈوب گیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے خوش نہیں آتے ڈوبنے والے پھر جب چاند چمکتا دیکھا تو فرمایا تم لوگ اس کو میرا رب ٹھہراتے ہو پھر جب وہ غروب ہو گیا تو آپ علیہ السلام نے کہا کہ اگر میرا رب مجھے ہدایت نہ دیتا تو میں بھی گمراہوں میں ہوتا پھر جب جگمگاتا سورج دیکھا تو فرمایا کہ اس کو تم میرا رب کہتے ہو یہ تو ان سب سے بڑا ہے پھر جب وہ ڈوب گیا تو آپ علیہ السلام نے کہا کہ اے میری قوم میں ان سب چیزوں سے بیزار ہوں جن کو تم خدا کا شریک ٹھہراتے ہو میں نے اپنا منہ اس کی طرف کیا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا میں اسی ایک کا ہوں اور میں مشرقین میں سے نہیں ہوں سورہ انعام رکو نمبر نو درس ہدایت غور کیجئے کہ کتنا دلکش طرز بیان اور کس قدر مؤثر طریقہ استدلال ہے کہ نہ کوئی سخت کلامی ہے نہ کسی کی دل آزاری ہے نہ کسی کے جذبات کو ٹھیس لگا کر اس کو غصہ دلانا ہے پس اپنے مقصد کو نہایت ہی حسین پیرایا اور خوبصورت انداز میں منکرین کے سامنے دلیل کے ساتھ پیش کر دینا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اتنا حسین طریقہ اپنایا جس میں نرمی بھی ہے اور سمجھانا بھی ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین